वेलकम बैक। आज के प्रोग्राम में आपने देखा कि पाकिस्तान में मेरिट की पामाली और सरकारी ठेकों में करप्शन तमाम रिकॉर्ड तोड़ चुकी है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के आज के 2 फैसले इसकी सबसे बड़ी शहादत हैं। दूसरी तरफ हुकूमत अपने बुनियादी काम भी करने में नाकाम नजर आती है। मुल्क में कमर तोड़ महंगाई और बेरोजगारी के मसाइल के अलावा सेहत और तालीम के मसाइल ऐसा लगता है कि इंतहाई गंभीर सूरत हाल इख्तियार कर रहे हैं। पाकिस्तान के अहम तरीन सूबों में से एक सिंध, जिसका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जिससे अहम तरीन ताल्लुक है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अब चौथी हुकूमत है, सिंध के हालात देखने से ताल्लुक रखते हैं। सिंध में शोबा तालीम का जो हाल है शायद उसका आपको अंदाजा नहीं है। अंदरून सिंध सरकारी स्कूलों का जो अहवाल है उसको सुन के रूह कांप जाती है। सरकारी स्कूल जहां पर होना ये चाहिए कि सिंध के गरीब तालिब इल्म, सिंध के गरीब शहरियों के बच्चे तालीम हासिल करें और स्कूल से कॉलेज की तरफ पढ़ें, लेकिन इन स्कूल्स का हाल ये है कि वो स्कूल तो क्या, स्कूल जैसी कोई सूरत हाल भी नहीं है। इन स्कूलों में कहीं तो ऐसा लगता है कि आराम गाहें बना दी गई हैं, कहीं पर उनको मवेशियों की जगह बना दी गई है और हालत इतनी अबतर है कि ये कहा जा सकता है सिंध के अंदर सरकारी स्कूलों का जनाजा निकल रहा है। अगर आपको यकीन नहीं है तो आप देखिए एक खुसूसी रिपोर्ट जो तरतीब दी हमारे नुमाइंदे खुसूसी गुलाम मुस्तफा ने अंदरून सिंध के मुख्तलिफ छोटे शहरों का एक दौरा करके। सूबा सिंध में शरह खानगी और बच्चों की तालीमी हालत इंतहाई इन्हितात का शिकार है। पूरे सूबे में सरकारी आदाद और शुमार के मुताबिक 5000 से ज्यादा स्कूल बंद हैं, जबकि सैकड़ों स्कूलों में घोस्ट असातिज़ा बराए नाम आते और हाजिरी लगाकर अपने काम धंधे पर चले जाते हैं। कई देहातों में स्कूलों को मवेशियों के बाड़ों और जमींदारों के ज़रई गोदामों में तब्दील कर दिया गया है, जबकि बाद स्कूलों को वडेरों ने अपनी औताक बना रखा है। ये सूरत हाल किसी एक इलाके या जिले तक महदूद नहीं, बल्कि बालाई सिंध के जिला घोटकी से लेकर ज़ेरी सिंध के जिला बदीन और सरपारकर तक अक्सर स्कूल महज कागजों तक महदूद हैं। कई स्कूलों की इमारतें तो मौजूद हैं, लेकिन इनमें बच्चे बराए नाम हैं। यह है जिला घोटकी का एक स्कूल जो गुज़श्ता कई साल से बंद है। अब इस स्कूल को एक घर में तब्दील कर दिया गया है। कई खानदान यहाँ बाकायदा क़याम पजीर हैं। स्कूल के सहन में रखी ये चारपाइयाँ सस्ताने के काम आती हैं। एक तरफ एक घराना खाना पकाने में मसरूफ है तो दूसरी जानिब इसी स्कूल में आटे की चक्की का कारोबार भी चल रहा है। तीसरी जानिब स्कूल ही में बकरियां बांध कर रखी गई हैं और इनके चारे का इंतजाम भी यहीं किया जाता है। ये एक ऐसे ही 9 कमरों पर मुश्तमिल मिडिल स्कूल की इमारत है जिसमें गुज़श्ता कई साल से उल्लू बोलते हैं, लेकिन एक चौकीदार बड़ी पाबंदी से अपनी ड्यूटी अंजाम देता है और किसी ऑफिसर के अचानक छापे के वक्त इस स्कूल से तनख्वाहें लेने वाले असातिज़ा को आधा करना ही शायद इसकी ड्यूटी है। गांव के लोगों का कहना है कि स्कूल तो बंद है, लेकिन कई असातिज़ा इस स्कूल के नाम पर तनख्वाहें वसूल कर रहे हैं। कागजों में तो कार्रवाई हुई है, इनका पढ़ाई भी जारी है, लड़कियों की भी लड़कों के भी सब से पढ़ाई जाए। चौकीदार भी हैं, माली भी रखे हुए हैं, उससे तनख्वाही ले रहे हैं, सब कुछ है। ये एक ऐसा ही दूसरा स्कूल है जो मीरपुर माथेलो से 80 से 90 किलोमीटर दूर सरहदी इलाके में वाक़ है। हुकूमत सिंध के एक वजीर सरदार महताब डाहर ने इस स्कूल को अपने ज़ाती ज़रई गोदाम में तब्दील कर दिया है। स्कूल के इहाते में ज़रई मशीनरी मौजूद है, जबकि सहन में सूबाई वजीर के फार्म के लिए खाद भी रखी है और स्कूल के अंदरूनी कमरों में सोफा सेट, डीप फ्रीजर रखे हैं। ये कमरे सूबाई वजीर के मुंशियों की बैठक का काम देते हैं। जिस इलाके के सैकड़ों बच्चे हर आशना भी न हों, वहाँ स्कूलों के साथ इस तरह का सलूक कौम के साथ संगीन मजाक है। ये जिला घोटकी का ही एक और स्कूल है जो 15 साल कबल अपने क्याम से आज तक तलबा की आहट से भी महरूम है, लेकिन माल मवेशियों का भूसा जमा करने का काम जरूर आता है। इसके बराबर ही में वाक़ई ये गर्ल्स स्कूल भी आज तक बंद है। छोटे छोटे मासूम बच्चे स्कूल के दरवाजे पर खड़े होकर इसे सिर्फ हसरत भरी निगाह से देख सकते हैं, लेकिन किताब शनासी और हर्फ आशनाई शायद इनके मुकद्दर में नहीं लिखी गई, या फिर इल्म की दहलीज पर पहुंचना शायद उनकी किस्मत की लकीरों में ही नहीं। ये एक स्कूल साबिक वजीर आला सिंध अली मोहम्मद महर के आबाई इलाके में वाक़ है, जिसे गाँव के वडेरे चनेसर महर की औताक के तौर पर इस्तेमाल किया जा रहा है, जबकि स्कूल की एक दूसरी बिल्डिंग को बिल्कुल अलग कर दिया गया है, जिस पर रंग रोगन करके इसकी शक्ल तब्दील की जा रही है, ताकि जब इसे जाती इस्तेमाल में लाया जाए तो किसी को शक न हो कि ये किसी स्कूल की इमारत है। ये भी ऐसा ही एक स्कूल है जो सूबाई वजीर आबपाशी सैयद मुराद अली शाह के गाँव में वाक़ है और कई दूसरे स्कूलों की तरह ये स्कूल भी गुज़श्ता कई सालों से बंद है और अब इस स्कूल से एक गोदाम का काम लिया जा रहा है।
صوبہ سندھ کے دیگر اضلاع کی طرح ضلع دادو کے اسکولوں کی صورتحال بھی کچھ مختلف نہیں۔ یہ ایک ایسا ہی اسکول ہے جو سندھ کے وزیر تعلیم پیر مظہر الحق کے دادا کے گاؤں میں واقع ہے۔ یہ اسکول وزیر تعلیم کے دادا اور سابق وزیر اعلیٰ سندھ پیر الہی بخش کے نام سے قائم ہے اور گزشتہ 9 سال سے بند ہے۔ اس رپورٹ میں نظر آنے والے یہ اسکول تو صرف وہ ہیں جو پختہ سڑکوں کے قریب واقع گاؤں دیہات میں قائم ہیں۔ ہمارا گزر جس کسی اسکول کے پاس سے ہوا وہ ہمیں بند ملا۔ ذرائع نے جیو نیوز کو بتایا کہ ان اسکولوں سے تنخواہ لینے والے اساتذہ افسران کی ملی بھگت سے اسکولوں سے غیر حاضر رہتے ہیں اور ماہانہ ایک ٹیچر 1000 روپیہ سرکاری افسران کو ڈیوٹی نہ دینے کے وقت پہنچاتا ہے۔ اگر کسی اعلیٰ افسر کا دورہ ہو تو مذکورہ ضلعی افسر پہلے ہی ایسے تمام ٹیچرز کو فون پر آگاہ کر کے خطرے کی گھنٹی بجا دیتا ہے۔ ٹیچرز کی اٹینڈنس کا ریشو جو ہمارے پاس اس وقت ہے وہ تو 86% ہے۔ گوشت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ پیپرز میں ہو اور انہوں نے کبھی کوئی اسکول دیکھا ہی نہ ہو، ٹھیک ہے نا؟ ایسا کوئی بھی بندہ ہمارے پاس گوشت نہیں ہے۔ ذرائع کے مطابق اتنی بڑی تعداد میں اسکولوں کو فعال دکھانے کی ایک وجہ اور بھی ہے اور وہ ہے اسکول مینجمنٹ کمیٹی کے فنڈز۔ ہر پرائمری اسکول کے لیے سالانہ 22,000، مڈل اسکول کے لیے 50,000 اور ہائی اسکول کے لیے 1 لاکھ روپے کے فنڈز جاری ہوتے ہیں جو اسکول ہیڈ ماسٹر، کمیٹی کے چیئرمین اور اسسٹنٹ ڈسٹرکٹ آفیسر ایجوکیشن کے دستخطوں سے جاری ہوتے ہیں۔ اگر زیادہ تعداد میں سرکاری کاغذوں میں اسکولوں کو بند دکھایا جائے تو مذکورہ فنڈز نکلوانے اور ہڑپ کرنے میں دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے بڈیروں نے، ہمارے جاگیرداروں نے یہ اسکول کو تباہ کر دیا ہے۔ ہمارے کچھ کہاں بھی آپ کہیں گے نا ہم چلیں گے گواہی دینے کے لیے، قرآن پاک بھی ہم گواہی یہ دیں گے ہمارے بچوں کا تعلیم جو ہے تباہ ہو چکا ہے۔ یہ ضلع بدین کی تحصیل ٹنڈو باغو کے ٹیکنیکل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ کی پرشکوہ عمارت ہے جو بننے کے بعد 10 سال تک بند رہی اور گزشتہ سال اسے برائے نام کھولا گیا۔ یہاں اتنی بڑی عمارت میں متعین عملے میں صرف ایک پرنسپل اور ایک ٹیچر ہے۔ ان سے ملیے، یہ ہیں یہاں کے پرنسپل۔ جیو کی ٹیم شام کے وقت جب یہاں پہنچی تو کچھ افراد پرنسپل کی نگرانی میں اسکول کی بلڈنگ کی فٹنگ اکھاڑ رہے تھے اور لاکھوں روپے مالیت کے لوہے کے یہ پائپ کہیں سے توڑ کر اور کہیں سے کھول کر اکھاڑے جا رہے تھے۔ ذرائع نے جیو نیوز کو بتایا کہ پرنسپل کے پردے میں چھپا یہ لوہار ان پائپس کو لاکھوں روپے میں مارکیٹ میں فروخت کرتا ہے، جبکہ پرنسپل بشیر احمد کے مطابق وہ اس بلڈنگ کی ساری فٹنگ حفاظتی نقطہ نظر سے اکھڑوا رہے ہیں تاکہ ان پائپس کو کسی محفوظ مقام پر رکھا جا سکے، لیکن دن دہاڑے پوری بلڈنگ کی فٹنگ کو اکھاڑنا انتہائی معنی خیز ہے۔ ادارے کی بلڈنگ تو بند ہے لیکن اس انسٹیٹیوٹ کے لیے مختص سالانہ 1,54,000 کے فنڈ اسی پرنسپل کی نگرانی میں اس بلڈنگ کی مرمت پر خرچ ہو جاتے ہیں، جبکہ محکمہ تعلیم کے افسران بھی دودھ کی نگرانی بلی کو سونپ کر مطمئن ہو گئے ہیں۔ بالائی سندھ کے اوبارو اور گھوٹی سے لے کر زیریں سندھ کے ضلع بدین تک پورے صوبے کے تعلیمی ادارے تباہی سے دوچار ہیں اور اس تباہی میں محکمہ تعلیم افسران، مقامی اساتذہ، وڈیرے اور سردار اور حکومتی وزراء سب برابر کے شریک ہیں۔ تعلیم کی اس تباہی کو دیکھ کر اہل نظر پریشان ہیں کہ قوم کا مستقبل تاریکی کے سوا کچھ نہیں۔ تعلیم سے دوری نے اس قوم کو قبائلی جھگڑوں، ذاتی عداوتوں اور خاندانی دشمنیوں کے علاوہ کچھ نہیں دیا۔ کیمرہ مین زبیر الدین کے ساتھ پروگرام آج کامران خان کے ساتھ کے لیے غلام مصطفیٰ، جیو نیوز، اندرون سندھ۔ کیا غضب کرپشن کی کوئی ایسی کہانی ہو سکتی ہے؟ کیا کوئی ایسی کرپشن کی کہانی ہو سکتی ہے پاکستان کی جس پہ اس سے بھی زیادہ افسوس کیا جائے؟ سندھ کے اندر جو اس وقت حال ہے تعلیم کا، اسکولوں کا، وہ آپ نے دیکھا۔ اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے نیوز روم میں موجود ہیں اس بریلینٹ رپورٹ کو بنانے والے صحافی اور ہمارے ساتھی غلام مصطفیٰ۔ بتائیے گا غلام مصطفیٰ صاحب کہ یہ 5,000 اسکول آپ نے کہا کہ اس قسم کی صورتحال سے ہیں، یہ جو نمونہ ہم نے دیکھا مختلف اسکولوں کا، مختلف چھوٹے چھوٹے شہروں میں آپ گئے، آپ نے دیکھا، کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہزاروں اسکول جو ہیں یہ اسی کی تصویر ہے جو ہم نے آج دیکھی ہے؟ جی کامران صاحب، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ یہ جو 5,000 اسکولوں کی لسٹ ہے جس کو سرکار نے جاری کیا ہے کہ یہ اسکول بند ہیں، یہ اسکول بند جو ہیں اس کی تعداد اس لسٹ سے کہیں زیادہ ہے۔ یہ صرف ایک نمونہ ہے جو آپ نے دیکھا ہے۔ آپ کو اگر آپ گھوم کے دیکھیں گے، گاؤں گاؤں جا کے وزٹ کریں گے تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ اسکولوں کی تعداد جو بند ہے وہ 60 سے 70% کے درمیان ہے، اور یہ جو ان کے اخراجات سرکاری خزانے سے جاری ہو رہے ہیں، مسلسل پیسے جا رہے ہیں، اربوں روپے انہی اسکولوں پہ خرچ ہو رہے ہیں۔
جی ہاں، آپ بالکل صحیح کر رہے ہیں. صرف ایک ضلع کے اندر اگر آپ لے لینا تو سالانہ 2 سے 2.5 کروڑ روپے جاری ہوتے ہیں ان اسکولوں کی مرمت کے لیے. اور یہ تو بلڈنگیں بند پڑی ہیں لیکن اس کے باوجود نئی بلڈنگوں کی تعمیرات کا کام جاری ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ فنڈز کس طرح جو ہے وہ خود برد کیے جا رہے ہیں صرف ان اسکولوں کو فعال دکھا کر. اگر فنڈز کا معاملہ نہ ہو تو یہ تو 60 سے 70% ان کو جو ہے نا کلوز دکھانا شروع کر دیں یہ لوگ. صرف فنڈز کی وجہ سے اس کو کم دکھایا جاتا ہے. بہت بہت شکریہ غلام مصطفیٰ ہمارے ساتھ تھے. اسی لیے ہم نے کہا کہ سندھ میں اندرون سندھ میں اسکولوں اور تعلیم کا جنازہ نکل رہا ہے. سمر بریک اور اس کے بعد ذرا نظر ڈالیں گے پاکستان میں سرکاری شعبے میں جو صحت کی سہولتیں ہیں ان کا کیا حال ہے.